पुलिस ने बानी पीटीआई की बहन अलीमा खान के दूसरे बेटे को भी 9 मई केस में हिरासत में ले लिया है। जब पहले बेटे को पकड़ा गया तो राना सनवर साहब उस वक्त मीडिया पर गुफ्तगू कर रहे थे। उन्होंने कहा कि जी नहीं, हमने गिरफ्तार नहीं किया, लेकिन बाद में पता चला कि जी गिरफ्तार भी हुई है उनकी, अगले दिन अदालत में पेश कर दिया गया। लेकिन आज अलीमा खान के दूसरे बेटे को भी 9 मई के केस में ही हिरासत में लिया गया है। SSP हैं इन्वेस्टिगेशन, उनके मुताबिक अलीमा खान के बेटे शेर शाह को 9 मई के केसेस में हिरासत में लिया गया है और इस हवाले से हम तहकीकात कर रहे हैं। जबकि इससे पहले शाहरेज़ का 8 रोज़ा जिस्मानी रिमांड मंजूर किया गया और शाहरेज़ अजीम को 9 मई जलाओ घेराव के मुकदमे में लाहौर में उनकी रिहाइशगाह से गिरफ़्तार किया गया। और आगे चल के इस पर हम अब दोनों मेरे मौजूद मेहमानों की राय भी लेंगे। नवाज़ वली साहब क्या कहेंगे? देखिए, जिस वक्त गिरफ्तारी की न्यूज़ आई 2 दिन पहले उनके बेटे की, तो गवर्नमेंट ने डिनाइल किया। खुद रासुल्ला आए टीवी पे और उन्होंने कहा कि ऐसी मेरे पास कोई इत्तला नहीं है और ये झूठ है और ये प्रोपेगेंडा है मीडिया का और किसी भी जगह से उनकी गिरफ्तारी कोई तस्दीक नहीं है। लेकिन फिर अगली सुबह हमने देखा कि वो उनको अदालत में पेश किया गया, रिमांड भी लिया गया। इसके फ़ौरन बाद ही आज दूसरे बेटे की भी इत्तला आई इसी तरीके से। इस बार हुकूमत डिनाइल पे गई नहीं, उन्होंने एक्सेप्ट कर लिया, हाँ जी किया है। ना सिर्फ ये कि किया है बल्कि 2 साल बाद 9 मई के 2 साल बाद उनको 9 मई के केस में गिरफ्तार किया गया। ठीक है जी, उसमें तो FIR है, बहुत सारे नामालूम है, आप किसी को भी नामालूम को मालूम करके आप डाल सकते हैं। कानून है, कानून से तो कोई वो नहीं है। लेकिन मैं ये समझता हूँ ज़ाती तौर पे कि यार ये नहीं करना चाहिए। पहले बड़ी रिवायतें हैं, पहले मर्द गिरफ्तार होते थे, फिर बीवियाँ भी गिरफ्तार होने लग गई सियासतदानों की, बहनें भी गिरफ्तार होने लग गई सियासतदानों की। अब ये भांजे भतीजों पे ला रहे हैं तो ये कहाँ लेके जाएंगे यार, कहाँ ले जाएंगे सियासी इख्तिलाफात को? ये फिर वो आएंगे, फिर इनके भी भांजे भतीजे हैं, फिर वो गिरफ्तार होंगे। ये एक नई रवायत को जन्म दे रहे हैं। पंजाब से गिरफ्तारी हुई है दोनों की, वहीं रहते हैं ये लाहौर में, तो इसका मतलब ये है कि पंजाब हुकूमत का मतलब है कि मरीम बीबी नाम उन्हीं पे आएगा ना। आप देखें KPK में तो गिरफ्तार होने से रहते, पंजाब से हुए। अब पंजाब से हुए, पहले तो उन्होंने माना ही नहीं, अब मान लिया तो फिर दिया 9 मई के केस। अब 9 मई के केस में तो अब क्या, अब सब खामोश हो जाते हैं, हम भी खामोश हो जाते हैं। 9 मई गिरफ्तार करने एक बेटे को आए, दूसरे को इस वक्त कर लेते एक बेटे से काम नहीं हुआ होगा ना तो दूसरे को भी किया। बहरहाल मैं ज़ाती तौर पे समझता हूँ, मेरी ज़ाती राय ये है कि सियासत में कुछ लिहाज रखना चाहिए, कुछ चीज़ें नहीं ऐसी करनी चाहिए कि जो एग्जाम्पल फिर अगला वो करेगा तो आपको बुरा लगेगा। ये पॉलिटिकल पॉइंट जो है ना, वो मर्दों में ही आप स्कोर पूरा कर लें। सियासतदान गिरफ्तार है ना, और गिरफ्तार कर लें। सियासतदानों से ही अगर है तो और गिरफ्तार हैं, जेलों में हैं, 2 साल से हैं, कोई बात नहीं। जब सियासत करेंगे, वज़रा वजारत के मज़े लेंगे, मुशीरों के मज़े लेंगे तो गिरफ्तार भी होगा, पाकिस्तान है भाई। लेकिन उनकी बीवियाँ, फिर गैर सियासी बहनें, फिर अब ये भांजे और ये इधर तक नहीं जाना चाहिए। अगर जाएंगे ना, देखिए मैं आपको बोल रहा हूँ, ये वक्त का पहिया है, ये वक्त का पहिया घूमेगा, फिर कल इनके भी होंगे। आइन और कानून की खिलाफ वर्जी समझ रहे हैं इसको? देखिए जब 9 मई आ जाता है तो हमारे मुंह बंद हो जाते हैं। मगर सवाल फिर भी रहता है, जो सब कर रहे हैं मीडिया में, हम भी कर रहे हैं कि वाई नाउ 2 साल बाद पता लगा कि इनके भांजे भी थे। अगर पता लगता तो उस पहले पता लग गया होता, गिरफ्तार कर लिया होता, उस वक्त किया होता तो नहीं होता ना। एक तो इनका बड़ा मशहूर भांजा जो जेल में ऑलरेडी है ना, नाम में भूल गया, हाँ, उसकी तो शायद भी है, किसी ने उसको कहा भी, सजा हो चुकी है उसको। हाँ, वो एक्टिविस्ट था, पार्टी में करता था। मगर ये तो नॉन पॉलिटिकल लोग थे, इनको किया है। तो बहरहाल अब ये अदालत पे देखेंगे वो क्या रिमांड में क्या इसका निकलता है, किस तरह वो साबित करते हैं। आप समझ रहे हैं, लेकिन ये रिवायत गलत डाली जा रही है। इतना करें कि जितना बर्दाश्त कर सके। अनिस मंजूरी साहब, देखिए हमारे यहाँ रस्में टूटती नहीं है, हम तो रस्म को अकीदा समझ कर मान लेते हैं। और रस्म जो है वो जब इस मुल्क के अंदर पहले सहाफ़ी पर पाबंदी लगी तो वो थे फैज़ अहमद फैज़, और फिर फैज़ अहमद फैज़ पे ही जो है चंद दिनों के बाद पिंडी साजिश केस का मुकदमा डल गया। तो उस वक्त के बाद में आकर फैज़ अहमद फैज़ साहब भुट्टो साहब के दौर में बड़े करीब बहुत ज़्यादा नवाजे गए। तो हमारे यहाँ वक्त का पहिया घूमते हुए देर नहीं लगती।
تو جس زمانے میں اس ملک کی پہلی سازش جسے کہا جاتا ہے عام طور پر بغاوت، جس میں فیض احمد فیض صاحب کا نام لکھا گیا، تو وہیں سے یہ رسم چلتی ہوئی آ رہی ہے. اور فیض احمد فیض صاحب پر تو پابندی 1947 پاکستان کے بننے کے چند مہینے بعد لگائی گئی تھی، چند مہینوں کے بعد ہی نا. تو رسم تو ہم نے توڑی ہی نہیں ہے نا، رسم کے تو ہم توڑنے کے قابل ہی نہیں ہیں. اور اسی وقت فیض احمد فیض نے بڑا مشہور شعر ہے کہ جب کوئی چاہنے والا طواف کو نکلے، نظر بچا کر جسم و جاں چرا کے چلے، نثار میں تیری گلیوں پہ وطن کے جہاں رسم چلی ہے کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے. تو یہ تو چلتا رہے گا سلسلہ، رسم ہے تو رسم کو آپ عقیدہ سمجھ لیجیے، چل لیکن رہا ہے. مسئلہ یہ سیاستدانوں کو گرفتار کرتے ہیں یا اگر صحافیوں کو کرتے ہیں، سمجھے اہل خانہ یہ اہل کا ظاہر خانہ بانجے بھائی، بھتیجے کہاں لے جائیں گے آپ؟ کہاں لے جائیں گے؟ یہ قیدی نمبر اور وہ 804 کو توڑنے کے لیے ہو رہا ہے. ارے بھائی، فیض یا احمد کچھ فیض اور صاحب کی اس زمانے میں ان کی بیوی، ان کی بیٹی، میں ایک بات بتانا چاہ رہا ہوں. اس کے بعد تو آپ ایک مثال ہے نا، آپ کیا اگر ارے یہ بھائی تھے، تو وہ حکمران نہیں ہے نا آج. ارے میرے بھائی میں وہی کہہ رہا ہوں نا، رسم تو نہیں ٹوٹی نا. رسم کہاں ٹوٹی ہے؟ رسم اسی لیے تو انہوں نے کہا تھا کہ رسم ہے. لفظ انہوں نے کیا لکھا ہے؟ رسم. یہ میں نے نہیں لکھا، فیض احمد فیض نے لکھا ہے کہ چلی ہے رسم کے، جو رسم یہ نہیں ٹوٹی. باقی سیاسی جماعتیں جنہوں نے میثاق جمہوریت کیا ہوا ہے، وہ کیوں خاموش ہیں ان چیزوں پر؟ دیکھیں ضرور بولنا چاہیے. میں یہ سوچ رہا ہوں جو اس وقت خاموش ہیں، کل جب وقت بدلے گا، جب ان کے بھانجے بھتیجوں پہ بات آئے گی تو پھر یہ مثال دی جائے گی. یہ مثال آپ یاد رکھیے گا، یہ مثال دی جائے گی کہ اس طریقے سے نہیں، گرفتار میاں آپ صاحب نے نے تو بھی کہا کیا تھا تھا. جی میرے تو بیٹے دونوں پاکستانی ہیں نہیں شہری، تو ان کا کیوں پکڑیں گے ان کو آپ؟ بھانجے تو ہیں، بھتیجے تو ہیں، اور تو رشتے دار ہیں. جب پکڑنے میں آتے ہیں تو پھر پکڑتے ہیں، مگر وہ غلط ہوتا ہے. میں کبھی بھی اس کا حامی نہیں ہوں. سیاستدان ہیں، سیاست کرتے ہیں، بھگتیں گے بھی. ٹھیک ہے نا، کوئی بات نہیں. یہ ہے ہمارے ملک میں، اوقات ہمارے ملک میں نہیں، بہت سارے اچھا جنوبی ایشیا کے ملکوں میں بالکل یہ ہے. انیس منظوری صاحب، لیکن یہ دونوں گرفتاریاں اس موقع کی مناسبت سے ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ 9 مئی کے 8 مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کی ضمانت ہوئی، جس کو فتح قرار دے رہے ہیں. بڑے شادیانے بجی، مٹھائیاں تقسیم ہوئیں، اور ایسے موقع پر پھر گرفتاریاں ہوں گی. نہیں، اس میں فرق ہے. اس میں فرق ہے. فرق اس لیے کیونکہ جو ان کے پہلے بیٹے کی گرفتاری ہوئی، اس کے اگلے دن جو ہے وہ فیصلہ آیا ہے. دونوں باتوں میں فرق ہے. نہیں، کیا بات کر رہے ہیں آپ؟ کیوں؟ پہلا بیٹا پکڑا ہی اس کے بعد گیا. نہیں، پہلا بیٹا جو پکڑا ارے گیا سر، رات میں جب اٹھا ہے، دن میں فیصلہ ہے نا. دن میں فیصلہ ہے. تو اس رات سے میں اٹھا لیا. اس سے ایک رات پہلے اٹھا ہے، نہیں، غائب ہوا ہے. نہیں، اس سے پہلے ایک رات پہلے نہیں. غائب ہوا ہے. اس سے ایک رات پہلے غائب ہوا ہے. اسی رات کو تو کہا گیا کہ ابھی تو بیچارے مٹھائی کھا ہی رہے تھے، ابھی نگلی بھی نہیں تھی کہ رنگ میں بھنگ ڈل گئی. نہیں، کوئی رنگ میں بھنگ نہیں ڈلا. دیکھیں یہ سب تو ان کو پتا تھا، کیونکہ کئی دنوں سے اچھا، وہ بات چل فتح ہے، رہی وہ تھی. جس کے بارے میں فتح قرار دے رہے ہیں. ایک دیکھیں طرف عدالتوں میں وہ کہتے ہیں ہمیں اعتماد نہیں ہے، جو اصلاح فیصلہ آ گیا 8 میں ضمانتیں منظور، تو شادیانے عدالتیں جناب یہ دیکھیے 8 لوگوں کا 8 کیسز کی ضمانت ہوئی ہے، اور 9 مئی کے ہوئی ہے نا. 9 مئی سے پہلے کے ان کے اوپر 125 کیسز ہیں. کیسز تو بہت ہیں، ہم تو یہ تو کہہ وہ نہیں تو رہے کہ باہر آ جائیں آئیں گے ہی نہیں، وہ باہر. اور سب سے بڑھ کر القادر والا کیس ہے، اور القادر ہے، ابھی لگ ہی نہیں رہا اس سال وہ. اور ابھی تو دیکھیں اس کا ٹرائل ہو رہا ہے نا، بری تھوڑی ہوا ہے. ابھی ٹرائل ہو رہا ہے، آپ کو پتہ ہے بری کہ تو حضور شاہ محمود قریشی نہیں ہوئے ابھی تک. نہیں ابھی تو نہیں ہوں گے. بری تو آصف زرداری صاحب نہیں ہوئے ابھی بہت سارے کیسوں میں. استثنا لے کے کتنے بیٹھے بات کریں، اب جب تک وہ صدر استثنا ہے، ورنہ کیس جیسے ہی ہوگا پھر کیس چلنا شروع ہو جائیں گے. ضمانتیں ملی ہوئی ہیں، بری کون ہوتا ہے ادھر؟ بری موت کے کیس تو رکھے جاتے بعد ہیں نا، ہوتا ہے. آخر وقت تک رکھے جاتے ہیں. بولا آخر وقت عدالتیں تک. رکھتی ہیں. عدالتیں بالکل رکھتی ہیں، عدالتیں ہی رکھتی ہیں سنبھال کے. ریکارڈ تو ریکارڈ عدالت رکھتی ہے، استعمال پھر وقت آنے پہ کوئی اور کر لیتا ہے. چلیں جی، یہ بات بڑی اچھی کی انہوں نے کہ جی یہ ہونی چاہیے، یہ رسم کہہ لیجیے، روایت کہہ لیجیے جو چل نکلی ہے، اس کو کہیں نہ کہیں تو بریک ہونا چاہیے. لیکن بہرحال اگر واقعی آئین اور قانون سے ماورا کوئی شخص کارروائی کرے گا، اقدام کرے گا، کوئی حرکت اس طرح کرے گا، شرارت کرے گا، تو قانون حرکت میں آئے گا. حکومت کا یہ موقف ہے. دیکھتے ہیں آنے والا وقت مزید کیا رنگ ڈھنگ دکھاتا ہے ہمیں اور آپ کو.